अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले इस नॉवल को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लेकर सब्सक्राइब माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वो ग्रे शेवरलेट से टेक लगाए लाम इतना ही सोचों में गुम थी कि एकदम चौंक उठी। सड़क के किनारे से होंडा कार एक झटके से रुकी। उसका फ्रंट डोर खुला और फिर अंदर से जो शख्स बरामद हुआ उसके बेपनाह और गैर मामूली हुस्न ने उसे साकत कर दिया। उसकी निगाहें गोया उस पर जमकर रह गई। वो स्याह जीन्स और ब्लू चेकदार शर्ट में मलबूस था। एक तमकनत के आलम में उसने कार का दरवाजा बंद किया। उसके रेशमी ब्राउन बाल हवा के सावे पे एक रिदम से ऊपर उठे। उसने स्याह गोगल चढ़ाए और सामने बने बने हुए सुपर स्टोर का ग्लास डोर खोलकर अंदर चला गया। वो एक मामूल की तरह गुमसुम एक मंजर की सारी जज्सियात अपने अंदर उतार रही थी। पुरहजूम जगह, आती जाती ट्रैफिक, सड़क का किनारा और गुमसुम उबैरा अहमद अलवी। इर्द गिर्द की हर चीज़ से बेनियाज उसकी शख्सियत के शहर में गुम थी। स्टोर का ग्लास डोर खुला। अपने हाथों में पेप्सी का टिन थामे वो तेजी से होंडा कार्ट की तरफ बढ़ा। कार का दरवाज़ा एक जोरदार आवाज़ के साथ बंद हुआ। कार का इंजन घुर्राया तो वो गोया होश में आ गई, जैसे किसी ख्वाब से चौंक उठी हो। वो भी तेजी से अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ी। होंडा कार तेजी से ट्रैफिक के अस्तमाम में गायब होती जा रही थी। उसके जिस्म से जैसे चांद निकल रही थी। उसने भी जल्दी से कार स्टार्ट की और उसके पीछे रवाना हो गई। आते जाते लोगों ने उसे इंतहाई हैरत के आलम में देखा। चंद एक ने अजीबो गरीब इशारे भी किए, मगर वो कुछ ना देख रही थी और ना सुन रही थी। रास्ते में ट्रैफिक जाम हो गई। चार रोना चार उसे अपनी कार रोकना पड़ी। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो कार उड़ा कर ले जाए। रास्ता खुला, उसकी कार हरकत में आई, मगर वो स्याह होंडा कार अपना निशान खो चुकी थी। वह सड़क पर बेमकसद गाड़ी दौड़ाती रही। उसने लाहौर की सारी सड़कें नाप डाली, मगर होंडा कार का कहीं कुछ पता ना था। उसे यूं लगा जैसे उसने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी बाजी हार दी। वो खुद अपनी सोचों पे हैरान थी। उसका दराज कद और मकनातीसी कशिश का हामिल चेहरा, उड़ते हुए ब्राउन सिल्की बाल, उसकी पुरवकार शख्सियत, उसका एक एक नक्श उसकी निगाहों में जिंदा हो रहा था। उसके अंदर उसके बेपनाह हुस्न को कैनवस पर बिखेरने की शदीद तरीन ख्वाहिश अंगड़ाइयाँ ले रही थी। उसे तस्लीम करना पड़ा कि उसके अंदर ऐसा कुछ था जो उसने उससे पहले किसी ने भी नहीं देखा था। वैसा क्या था ये तो वो नहीं जानती थी, मगर वह उसे अपनी नई पेंटिंग का मॉडल बनाना चाहती थी। वो पंजाब यूनिवर्सिटी के ओल्ड कैंपस में एमए फाइनल ईयर की स्टूडेंट थी। फाइन आर्ट उसका सब्जेक्ट था। उसकी पेंटिंग्स असल मौजूद कुदरती मनाजर थे। स्केचेस बनाने की सलाहियत भी उसके अंदर बददरजा मौजूद थी। वो अजनबी पहली मर्दाना शख्सियत थी जिसे वो मॉडल बनाना चाह रही थी। इतना मुकम्मल हुस्न उसकी आंखों में पहले कभी नहीं देखा था। वो मुल्क की एक नामोर सियासतदान और सनतकार की बेटी थी। मसूरी की सलाहियत उसके अंदर बचपन ही से थी। उसकी मामा ने उसके रुझान को देखते हुए एफए में उसे फाइन आर्ट रखवा दी थी। मॉडल के लिए ज़रूरी है कि वो निगाहों के सामने हो, और वो हर वक्त उसकी निगाहों के सामने रहना था। एक दिन, 2 दिन, यहाँ तक कि 15 दिन गुजर गए, मगर वो मंजर जूं का तू उसकी आंखों के सामने मौजूद था। अचानक एक ख्याल उसने झंझोड़ कर रख दिया। वो तो उसकी निगाहों के सामने हर वक्त रहता है, तो वो उसको अपना मॉडल क्यों नहीं बना सकती। वो अपनी पेंटिंग रूम में चली आई। ये एक बहुत बड़ा हॉल था जिसके दर दीवार पर मुख्तलिफ किस्म की मसूरी शय पारे आरास्ता थे। उसमें एक मेज़ और 2 कुर्सियाँ थी। एक काउच भी था। बाकी तमाम हाल खाली था। उसने एक एजल संभाला में इसमें कैनवस फिट किया। पेंटिंग ब्रश हाथ में लेकर वो पुरख्याल अंदाज में कैनवस को देख रही थी। उसने सोचा जब सबसे पहले वो उसकी आंखें पेंट करेगी, उसकी आंखें कैसी थी। उसने सोचा, उसने याद करने की कोशिश की। हल्की सब्ज और कुछ कुछ नींद में डूबी आंखें। उसने बेख्तियार इस्लाम अमजद की नज़म के कुछ मिसरे याद आ गए। अब तक तो तू जितने भी गुजरी है कुछ चश्मों में गुजरी है, मगर ऐसी गहरी झीलें, ऐसे गहरे सागर पहली बार देखे हैं। जब उसकी आंखें मुकम्मल हो गई तो वो दम बहुत दर्द रह गई। वो आंखें अपने मकनातीसी कशिश समेत उसे देख रही थी। उसके आर पार होते उतर रही थी। वो सचमुच की जीती जागती आंखें महसूस हो रही थी। वो आंखें बंद करके उसके नकूश का आवाज़ देती और वो रोशन हरफों की तरह वाज़ह हो जाते। सुबह उसने पेंटिंग शुरू की और शाम को उसका पोर्ट्रेट तैयार था। जब वो पेंटिंग रूम में होती थी कोई उसको डिस्टर्ब नहीं कर सकता था। ये उसका पहला शाहकार था जो एक ही दिन में मुकम्मल हो गया था। उसकी सारी कज़िन्स उसकी सर पर सवार थी। वो उससे आले पाकिस्तान पेंटिंग कमीशन में अव्वल आने पर ट्रीट मांग रही थी, जबकि वो नहीं उन्हें नज़रअंदाज किए रिमोट कंट्रोल से चैनल पे चैनल बदल रही थी। वो तुम्हें पहला प्राइज़ मिला है, इसलिए हमें अवाई में डिनर दो। माहम ने उसे हाथ से रिमोट छीन लिया। हाँ उबैरा, तुम्हें फ़ौरन से पहले ट्रीट देनी
چاہیے۔ اس وقت صباحت چائے کی ٹرالی گھسیٹتے ہوئے وہاں سے لے آئی تھی۔ اور تھینکس چچی جی۔ زینی نے فوراً چائے کا کپ اٹھاتے ہوئے نعرہ لگایا، اوکے ماما جی اب چلو اٹھو چڑیلو، 8 بج رہے ہیں۔ عبیرہ نے رس واچ دیکھتے ہوئے ٹی وی آف کیا اور اٹھ کھڑی ہوئی، تیار تو ہو جاؤ۔ ماما نے اپنا میک اپ سرد چہرہ مزید بگاڑا، ارے چھوڑو، یہ تو ایسے ہی آفت لگ رہی ہے۔ فائزہ نے اسے توصیفی نظروں سے دیکھا، دھاگوں کی کڑھائی سے مزین بیبی پنک کلر کے سوٹ میں وہ بہت سوبر اور پرکشش لگ رہی تھی۔ میک اپ سے بے پناہ چہرہ چاند کی طرح چمک رہا تھا۔ ڈرائیونگ سیٹس ماہا نے سنبھالی، عبیرہ فرنٹ سیٹ پر اس کے ساتھ بیٹھ گئی، باقی چاروں پیچھے بیٹھی ہوئی تھی۔ عبیرہ کی اپنی ان کزنز کے ساتھ نظر بانی اختلافات وہ مغربی تہذیب کی دلداد تھی، جبکہ عبیرہ اپنی والدہ کی تربیت کی وجہ سے مشرقی اقدار وہ اچھی طرح اس دوپٹے کو اپنے ارد گرد لپیٹ لیتی تھی۔ ماہا اکثر اس پر بے حدہ تبصرے کرتی تھی، عبیرہ ڈیئر اگر تم پینڈوؤں کی طرح دوپٹہ نہ اوڑھو بلکہ دوپٹہ لو ہی نہ تو تمہارا یہ سلم فگر لڑکوں کو پاگل کر کے رکھ دے۔ اتنے بےہودہ اور فضول باتیں تمہارے دماغ میں آ کیسے جاتی ہیں؟ عبیرہ جل کر کہتی۔ اسے اپنے کزن سے بےہودہ ہلیوں پہ اعتراض ہوتا، بغیر آستینوں کے گہرے گلوں والی ٹائٹ سی شرٹ اور جینز میں ان کے جسمانی خدوکال جس طرح اجاگر ہوتے تھے وہ ان کے لیے ڈوب مرنے کا مقام تھا، مگر جب ان کے والدین ہی ان کے حلیوں پر اعتراض نہ تھا تو وہ بھلا کیا کر سکتی تھی؟ وہ سب آواری کے ڈائننگ ہال میں ایک میز کے گرد کرسیوں پر براجمان تھے۔ عبیرہ ڈیئر، میں نے تمہارے لیے ایک خصوصی گفٹ لیا ہے جو کمرہ نمبر 337 میں ایک سرپرائز کے طور پر موجود ہے۔ یہ کمرہ 2nd فلور پر ہے، تم اوپر جا کر گفٹ دیکھ لو، اتنی دیر میں ڈشز تیار ہو جائیں گی۔ ماہا کے ہونٹوں میں معنی خیز مسکراہٹ تیر رہی تھی۔ گفٹ اور میرے لیے؟ عبیرہ نے بے یقینی سے اپنی طرف اشارہ کیا۔ یس آف کورس۔ ماہا نے اپنے لیزر کٹ والے بالوں کو پیچھے چھٹکا، اس کے لیے مجھے بذریعہ لفٹ اوپر جانا پڑے گا، عبیرہ نے چڑھ کر کہا۔ باقی سب ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے، وہ سب اس گفٹ کے پس منظر سے یکسر بے خبر تھے اور حیرت سے ماہا کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اس کی سسپینس پھیلانے والی بےہودہ عادت نہیں جائے گی، فائزہ نے منہ بنا کر کہا۔ اور باقی عادات کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ عبیرہ نے طنزیہ لہجے میں کہا تو ماہا چڑھ گئی۔ بائی دا وے، تمہارا کیا خیال ہے کہ ایک دنیا میں تم ہی ہو نیکی کی مجسم تفسیر مشرقی باہیا دیوی؟ ہم ولگر ہی ٹھیک ہے، ہمیں مشرقی دیوی بننے کا قطعی کوئی شوق نہیں۔ اس کا تنفس غصے سے تیز چل رہا تھا۔ ٹیک اٹ ایزی پلیز، یہ ان باتوں کا موقع نہیں۔ جویریہ نے صلح کی جھنڈی لہرائی، تم جاؤ اپنا سرپرائز دیکھ کر آؤ۔ زینی نے عبیرہ کو ٹھوکا دیا۔ اس کا سرپرائز مائی فٹ، وہ کندھے چکا کر بولی، سوچ لو، اس سرپرائز کا تمہاری زندگی سے بہت گہرا تعلق ہے۔ ماہا نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا، اوکے دیکھ لیتے ہیں۔ عبیرہ کو ایک دم ہی تاؤ آ گیا، وہ لفٹ کے ذریعے 2nd فلور پر پہنچی اور کمرہ نمبر 337 کے سامنے رک گئی۔ اس نے دروازے کا ہینڈل پکڑ کر گھمایا تو دروازہ کھلتا چلا گیا۔ کرخت چہرے والی وہ انتہائی حسین و جمیل لڑکی نچلے درجے کی ایک کال گرال تھی۔ اس نے ایک دن اسے گاڑی میں ماہا کے ساتھ جاتے دیکھا تو ماہا کو تنبیہ کی کہ وہ اس کے سے ملنے سے گریز کرے کیونکہ اس کی شہرت اچھی نہیں۔ ماہا نے بتایا کہ وہ اس کی بیسٹ فرینڈ سارہ ہے اور آج وہی سارہ اس کے والد کے ساتھ کمرہ نمبر 337 میں ایک سرپرائز کی صورت میں موجود تھی۔ یہ سرپرائز اسے ماہا نے دیا تھا اور کیوں نہ دیا تھا، اس کا جواب مل گیا تھا۔ بلا شبہ ماہا نے اپنی بے عزتی کا بدترین انتقام لے لیا تھا، مگر اس قدر گھٹیا انداز میں کہ وہ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ تیزی سے نیچے پہنچی تو ان کا میز پر کھانا لگ چکا تھا۔ وہ میز کے قریب پہنچی، اس کا تمتماتا ہوا سرخ چہرہ دیکھ کر سب حیرت زدہ ہو رہ گئی، جبکہ ماہا کے اندر ٹھنڈک سی اتر گئی۔ ماہا مقبول احمد علوی، لعنت ہے تمہاری گھٹیا ذہنیت اور گھٹیا سرپرائز پہ، جیسی تم ہو نا تو تمہارا سرپرائز بھی اتنا ہی گھٹیا ہونا چاہیے تھا۔ وہ بلند آواز میں بولی تو کئی لوگوں نے اسے حیرت سے دیکھا۔ یہ کہہ کر وہاں سے رکی نہیں تھی، تیز رفتاری سے ڈرائیو کرتے ہوئے گھر پہنچی تھی۔ اپنے کمرے میں آ کر اسے دروازہ لاک کر لیا، رکا ہوا سیلاب بند توڑ کر آنسوں کی صورت باہر امٹایا تھا۔ دروازہ کھولو عبیرہ، میں ہوں تمہاری ماما۔ صباحت کی پریشان آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی تو اس کے رونے میں اور تیزی آ گئی۔ دروازہ کھولو بیٹا۔ وہ مشکل عبیرہ نے اٹھ کر دروازہ کھولا اور بے ساختہ صباحت کے گلے لگ گئی، اور پھر عبیرہ نے انہیں سارا قصہ تفصیل سے بتا دیا۔ صباحت کی آنکھوں میں ماضی کے خوشگوار دن گھوم گئے جب وہ پنجاب یونیورسٹی سے اردو ادب میں ماسٹرز کر رہی تھی۔ کس قدر پرسکون دن تھے وہ۔ ان کا گاؤں لاہور کے نزدیک ہی واقع تھا۔ ان کے والد ایک بہت بڑے جاگیردار تھے، مزارے ان کی زمینوں پر فصلیں کاشت کرتے تھے۔ ان سے حاصل ہونے والی آمدن 3 افراد پر مشتمل ان کے مختصر کنبے کے لیے بہت زیادہ تھی۔ ان کا گھرانہ مذہبی اور مشرقی روایت کا مین تھا۔
امین تھا، صباحت کے والد منیر حسین علوی کے والد کے دیرینہ دوست تھے۔ دونوں نے اس دوستی کو مستحکم کرنے کے لیے صباحت اور معیز کا رشتہ طے کر دیا تھا۔ صباحت دلہن بن کر معیز ولا میں پہنچ گئی تھی۔ وہ پھولوں کی سیج پر آنے والی دنوں کے سپنے سجائے اپنے جیون ساتھی کی منتظر تھی۔ تو دوسری طرف معیز حسن علوی اپنی کلاس فیلو کے عشق میں گرفتار تھا۔ انہیں اپنے والد کے فیصلوں پر اعتراض تھا، مگر صباحت لمبی چوڑی جائیداد کی اکلوتی وارث تھی۔ اسی بات نے معیز کی زبان پہ تالے ڈال دیے گئے تھے، کیونکہ وہ سیاست کے میدان کا کھلاڑی تھا اور گھاٹے کا سودا کرنا اس نے سیکھا ہی نہیں تھا۔ سب عروسی معیز حسین علوی نے اپنا کام غلط کرنے کے لیے شراب کا سہارا لیا اور نشے میں دھت رات کے پچھلے پہر وہ جب حجلہ عروسی میں پہنچے تو انہیں دیکھ کر صباحت کے سارے خواب چکناچور ہو گئے۔ ایک سلجھے ہوئے تعلیم یافتہ اور باکردار شریک حیات کا تراشا ہوا پیکر دھڑام سے زمین بوس ہو گیا۔ وہ ہر لحاظ سے ایک دوسرے کا الٹ تھے، ایک زمین تو دوسرا آسمان، ایک مشرقی تو دوسرا مغربی۔ یوں ان کے درمیان کبھی بھی ذہنی ہم آہنگی نہ ہو سکی، نہ اپنے شوہر کی شراب نوشی اور نت نئی لڑکے گرل فرینڈز کے قصے صباحت سے ہضم نہیں ہو سکے تھے۔ وہ اس گلیز سوسائٹی کے رنگ میں رنگنے کے لیے ہرگز تیار نہ تھی، جس میں شرم و حیا کا کوئی تصور نہیں تھا۔ مگر صباحت کے والد نے ان کے سارے ارادوں کو یہ کہہ کر ملیا میٹ کر دیا کہ شریف بیٹیوں کی ڈولی کے تو والدین کے گھر سے اٹھتی ہے، مگر جنازہ سسرال ہی سے اٹھتا ہے۔ انہیں ہر حال میں اس رشتے کو نبھانا ہوگا۔ یہ ان کے خاندان کی عزت اور غیرت کا سوال تھا۔ وہ اپنے خاندان کی عزت کی وجہ سے زہر کا پیالہ چپ چاپ پینے پر مجبور ہو گئے اور زندگی بھر سمجھوتے کی راہ پر چلنے کا فیصلہ کر لیا، مگر اپنا راستہ نہیں چھوڑا۔ معیز اپنے راستے پر چل رہے تھے۔ وہ ندی کے دو ایسے کنارے تھے جو ساتھ ساتھ چلتے رہے تھے مگر مل نہیں سکتے تھے۔ شروع میں معیز کی سرگرمیوں پر ان کے درمیان خاصی تکرار ہوتی، مگر آہستہ آہستہ یہ جھگڑے دم توڑنے لگے اور صباحت نے صبر کے کڑوے گھونٹ پی لیے۔ اور پھر شہریار، شہروز، زبیرہ اور سمروز یکے بعد دیگرے ان کے آنگن میں مہکے، مگر ان کی خوشبو بھی انہیں نہ کر سکی۔ تینوں بیٹے اپنے والد کا عکس تھے۔ معیز حسین علوی 2 دفعہ قومی اسمبلی کے انتخابات جیت چکے تھے اور اس سال کے اختتام پر دوبارہ الیکشن ہونے والے تھے، اور وہ اپنی سیاسی کامیابی کے لیے دن رات کوششوں میں مصروف رہتے تھے۔ ماما جی، آپ تو کہتی تھی کہ سارے مرد ایک جیسے نہیں ہوتے، 1% ایسے بھی ہیں جو اعلیٰ کردار کے مالک ہوتے ہیں، تو کیا ایسا نہیں ہو سکتا تھا؟ میرے باپ بھی ان میں 1% مردوں میں سے ہوتا تو آج میرا سر شرم سے یوں نہ جھکتا۔ عبیرہ کے لہجے میں حسرت تھی اور صباحت دل پر پتھر رکھ کر اسے دلاسا دے رہی تھی۔ عبیرہ، ماں تم سے ایکسکیوز کرے گی، تم اسے معاف کر دینا، یہی بڑائی ہے۔ وہ فلور کشن گود میں لیے کارپٹ پہ نیم دراز تھی۔ جب صباحت نے اسے مخاطب کیا وہ چونک کر صباحت کو دیکھنے لگی۔ ماما جی، بات اتنی چھوٹی نہیں کہ ایکسکیوز کرنے سے ختم ہو جائے۔ اس نے تو ڈیڈ کی عزت کا بھی خیال نہیں کیا، اتنا ہی سوچ رہی تھی کہ ڈیڈ اس کے چچا ہے، وہ کسی غیر پر نہیں اپنوں پر ہی کیچڑ اچھاڑ رہی ہے۔ اب میرا دل نہیں چاہتا کہ اس کی شکل بھی دیکھوں۔ شدت جذبات سے اس کا چہرہ گلابی ہو رہا تھا۔ رواداری اچھی چیز ہے، اور تمہاری کون سی اس کے ساتھ گہری دوستی ہے؟ تم اس سے دعا سلام کی حد تک دوستی رکھو۔ صباحت رسان سے اسے سمجھا رہی تھی، مگر وہ بات کو بڑھانا نہیں چاہتی تھی۔ وہ معافی مانگ بھی لے تو کیا ہوگا، میں جانتی ہوں کہ اس کی فطرت کبھی نہیں بدلے گی۔ وہ انگلی اٹھا کر تنبیہ انداز میں بولی، چھوڑو بیرا، فطرت بھی کبھی کسی کی بدلی ہے، تم بس ایک ایکسکیوز قبول کر لینا۔ انہوں نے ہاتھ اٹھا کر گویا بات ختم کر دی۔ اچانک ہی شہریار اور بھابھی شاہینہ کے کمرے سے بلند آواز سے میں باتیں کرنے اور اٹھا بیٹھک کی آوازیں آنے لگی۔ صباحت اور عبیرہ کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں تھی، یہ ڈرامہ ہفتے میں ایک آدھ بار ضرور ہوتا تھا۔ وجہ تنازع شہریار کے مشاغل تھے جو اس کی بیوی کے لیے برداشت کرنا بہت مشکل تھے۔ اسے صباحت کی طرح ہتھیار نہیں ڈالے تھے۔ عبیرہ نے لاپرواہی سے پاس پڑا ہوا میگزین اٹھا لیا اور صفحات الٹنے پلٹنے لگی۔ اب نہ جانے کیا بات ہوئی ہے، صباحت تشویشناک لہجے میں بڑبڑائی۔ وہی قصہ ہے، وہی بات پرانی اپنی، وہ منمنائی۔ شہریار کے بیڈ روم کا دروازہ ٹی وی لاؤنج میں کھلتا تھا۔ دھڑ سے دروازہ کھلا اور شاہینہ بدحواسی کے عالم میں باہر آئی۔ وہ تیزی سے ان کی طرف بڑھی، اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور چہرے پر وحشتوں کے سائے ناچ رہے تھے۔ اس کے عقب سے شہریار بھی غصے میں بڑھاتا ہوا باہر نکلا۔ ماما، روک لیں اپنے بیٹے کو، میں اس کے سیاہ کرتوت اب زیادہ عرصہ برداشت نہیں کر سکتی۔ شاہینہ چیخی۔ کیا بات ہوئی، آرام سے بیٹھ کر بات کرو۔ انہوں نے ہاتھ سے پکڑ کر شاہینہ کو صوفے پر بٹھایا۔ بات کیا ہونی ہے؟ اس کی روزانہ کی چیخ چیخ سے میں عاجز آ گیا ہوں۔ اس کو یہاں رہنا ہے تو زبان بند کر کے رہنا ہوگا۔ شہریار صوفے کی پشت پہ آ کر چلایا، تمہارے کالے کرتوتوں پر میں خاموش نہیں رہ سکتی۔ تم جانتی ہو میں کوئی گری پڑی لڑکی نہیں ہوں، میرے ڈیڈ کرنل ہے، میں تمہیں ناکو چنے چبوا دوں گی۔ وہ تڑکی بولی، بکواس بند کرو، میں تمہاری زبان کھینچ لوں گا۔ شہریار کو اس کی بات سن کر مزید تیش ہے۔ تم چپ رہو شہری، مجھے بات کرنے دو۔ صباحت نے بیٹے کو ڈپٹ کر کہا۔ ماما، رات کو ان کی کسی گرل فرینڈ کا فون آیا تھا، فون میں میں نے اٹینڈ کر کہا کہ شہریار کی بہن عبیرہ بول رہی ہوں، تو کہنے لگی کہ شہریار کو کہہ دینا کہ کل 11 بجے پی سی پہنچ جائے۔ تو میں نے اسے بے نقل سنا ڈالی اور اس ہرافے کی لتے لیے کہ صدا یاد کرے گی۔ شاہینہ چبا کر بول رہی تھی اور شہریار برابر سے گھور رہا تھا۔
बराबर से घूर रहा था। अपना भी बताओ ना, तुम क्या कह रही थी कि तो हम तीनों भाई एक ही थाले के चट्टे पट्टे हैं? शहरयार चबा कर बोला। हाँ तो क्या गलत कहा था शहरयार? शहरोज़ को जुर्रत कैसे हुई कि मेरी बहन को प्रपोज करे? क्या मैं नहीं जानती कि तुम तीनों भाइयों को? मेरी तो ज़िंदगी बर्बाद हो गया। मैं अपनी बहन को भी जहन्नुम में धकेल दूँ? शहीना ने बगैर किसी हिचकिचाहट के सच उगल दिया। तुम्हारी बहन को कौन सा मिस वर्ड है? मेरे भाइयों को लड़कियों की कमी नहीं है, मगर मेरी ये इज्जत है कि तुम्हारी बहन ही बहू बनकर इस घर में आएगी, वरना तुमको भी तलाक का लेबल लगवा कर यहाँ से जाना होगा, समझी? वो कभी कहते हुए सामने सोफे पर बैठ गया। ज़रूर दो तलाक, मगर हक महर भी तैयार रखना। शाहीना ने तफाखर से गर्दन अकड़ाई। तुम दोनों चुप हो जाओ, फॉर गॉड सेक। सबाहत के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया तो फ़ौरन बोली, जबकि उबैरा भी कभी शाहीना और कभी शहरयार की तरफ खामोशी से देख रही थी। वो उनके मामलात में कभी दखल अंदाज़ी नहीं करती थी। शहरयार, तुमने इतनी बड़ी बात आज खुद कैसे कहती? बड़ों को सरे से ही ये किसी चीज़ का इल्म नहीं, और तुम दोनों बिला वजह एक दूसरे से मटकरे मार रहे हो। अगर शहीना को अपनी बहन के लिए शहरोज़ पसंद नहीं तो कोई भी यहाँ से शहीना के घर रिश्ता लेकर नहीं जाएगा। वह ठहर ठहर कर बोल रही थी। और शहरयार, तुम अपनी रवश बदलो, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। उन्हें खामोश देखकर सबाहत मजीद बोली। यही तो मैं चाहती हूँ मामा, वो ये बाजारी औरतों के पीछे भागना छोड़ दें। वो तंग कर बोली। बकवास बंद करो। शहरयार गुर्राया। तुम चुप रहो शहरी, ये ठीक ही तो कह रही हो। सबाहत ने शहरयार को डांटा। आप बहू की साइड ले रही हैं। मैं इंसाफ की बात कर रही हूँ शहरी, मैं तुम्हारी माँ हूँ, खूब समझती हूँ कि तुम्हारे रंग ढंग क्या है। अभी वक़्त है, संभल जाओ। शहरयार सर झुकाकर खामोश हो गया। होने को तो मैं आप मेरी मदर इन लॉ है, मगर सच कहती हूँ मुझे माँ की तरह महसूस होती है। आपकी अपनायत है कि आज मैं यहाँ हूँ। थैंक्स लॉर्ड। शहीना तशक्कर से भीगे हुए लहजे में कह रही थी। उसकी आंखें नम हो रही थी। कैसी बातें करती हो तुम? मेरे लिए उबैरा से कम नहीं हो। किसी की बेटी को घर में लाकर उस पर जुल्म करना मेरे नज़दीक गुनाह कबीरा है। एक धीमी और उदास मुस्कुराहट लम्हे भर के लिए उनके होंठों पर नमोदार हुई और फिर मासूम होगी। चलो बैठो, उठो, जाओ अपने कमरे में, अपना मूड बिल्कुल दुरुस्त कर लो। अब तुम एक दूसरे से लड़ते नजर ना हो। वो सबाहत प्यार भरे लहजे में कह रही थी। वो दोनों चुपचाप उठना और अपने कमरे में चले गए। कुछ देर बाद ही माहा जवेरिया के साथ मौजूद थी। उबैरा बगैर किसी हेल जहत के मान गई थी। तुम दोनों की सिला की खुशी में ज़बरदस्त ट्रीट होनी चाहिए। वो जवेरिया पुरजोश लहजे में बोली। इट्स ओके, इस खुशी में तमाम कज़न्स को मूवी दिखाओ, नई मूवी आई है, तुम कल 3 बजे तैयार है ना? माहा ने फ़ौरन चुटकी बजाई। उबैरा ने उसे वसदीदा नज़रों से देखा। आजकल की मूवीज़ फिल्में फैमिली में बैठकर देखने के काबिल नहीं होती। वो बेजारी से बोले। अरे हमें फिल्म से क्या लेना देना, हम तो उसे देखने चाह रहे हैं, माहा ने कहा। तो बैरा ने उसे तीखी नज़रों से देखा। किससे? वो जवेरिया की बेताबी काबिल दी थी। वही, क्या नाम है भला? बरसों के बाद देखा एक शख्स दिलबरा सा, अब जहन में नहीं, पर नाम भला सा वो बाकायदा गुनगुनाने लगी। फरहान अफंदी है गालबन। जवेरिया ने मासूमियत से सर खुजाया। ये तो किसी अफसानवी हीरो का नाम लग रहा है। उबैरा ने जलकर तबसरा किया। उसे माह की हरकतें जहर लग रही थी। फरहान अफंदी की दीदार ख़ास की ही की खातिर उन 6 कज़न से एम्पायर सिनेमा पहले बोल रहे थे। एक जम हफीर था जो अमट आ रहा था। उन्हें बड़ी मुश्किल से गैलरी की टिकट मिली। फिल्म शुरू होने से पहले स्क्रीन के पर्दे खींच दिए गए। हाल की रोशनियां गुल कर दी गई। उसकी धड़कनें ना जाने क्यों बेतरतीब होने लगी। एक शहीबा अंधेरे में छिलबलाने लगी। वही साहरंज रमी अपनी ख्वाबनाक आंखों की मकनातीसी कशिश से उसे हिप्नोटाइज कर रहा था। अचानक स्क्रीन रोशन हो गई। फिल्म की क्रेडिट टाइटल चलने लगा। वो बेसारी और अदम दिलचस्पी से उसे इधर उधर देखने लगी। फिल्म शुरू हो चुकी थी। उसे देखकर हैरत हो रही थी। फिल्म में आर्टिस्टिक टच अरूज पर था। वो दिलचस्पी लेने लगी पर मजबूर हो गया। अचानक उसे चौंकना पड़ा। उसके बसारते जैसे हैरतों के समुद्र में गोता सन होने लगी। वो दम खुद रह गई। उसकी सांसें जैसे रुकने लगी। ये तो वही था, बिल्कुल वही सीधे ब्राउनिश बाल, वही जासपियत, वही बड़ी सफ़ेद रंगत, वही लंबा चौड़ा खूबसूरत फिगर, वही मंजरे, वही सीन, वही एक्शन। एक शान बेनियासी से स्याह हुंडा कार से उतरता हुआ हीरो, उसका स्टोर पे जाकर पेप्सी का कैन लेना और वापस पलटना, और हीरोइन का ताक़ुब करना। मगर ये फिल्म थी। हीरोइन उसका ताक़ुब करते हुए उसके घर जा पहुँचती थी। वो भी एक मशहूर होती है। वो कहती है कि उसे मॉडल बनाना चाहती है। हीरो हामी भर लेता है। फिर पोर्ट्रेट मुकम्मल होने के दौरान वो दोनों एक दूसरे में गुम हो जाते हैं और यहीं से उनकी फिल्म का रोमांस शुरू हो जाता है। और साथ ही एक मधुर धुन वाला गीत शुरू हो जाता है। वो पलके झपकाए एक एक मंजर दिल में उतार रही थी। गीत के दौरान वो एक दूसरे से बिल्कुल नज़दीक गए तो उसे अपने असाब चीज़ जैसे चढ़ते हुए महसूस हुआ। उसका जी चाहा बस सब कुछ तहस नहस करते, चगमग करती सिल्वर स्क्रीन तोड़ फोड़ कर रखते
اس کی ہمت جواب دے گئی تھی تو وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر رہی ہوئی. اس کی کزنس نے حیرت سے اسے سر تپا دیکھا. وہ تیزی سے باہر نکل گئی. وہ انہیں وہیں چھوڑ کر گاڑی میں بیٹھ کر گھر آ گئی. یہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا تھا؟ وہ اس کا 1% تو نہیں تو وہ تیسرے درجے کا ایک فلمی ہیرو نکلا. وہ تو گندگی کے دلدل میں گوڈے گوڈے پھنسا ہوا ہے. وہ تو شراب کے پیچھے بھاگ رہی تھی. وہ اس کی بے نام محبت شروع ہونے سے پہلے ہی دم توڑ گئی تھی. سپنے دیکھنے سے پہلے ہی چل گئی تھی. محبت کی جگہ ایک بے قرار نفرت اس کی رگ رگ میں اتر رہی تھی. فرحان افندی میں تمہارے وجود کو ریسا ریسا کر دوں گی جیسے میرے خواب ریسا ریسا ہو چکے. وہ پاگلوں کے انداز میں بھاگتی ہوئی پینٹنگ روم میں آئی. بڑی ساری دیوار غیر الماری لاک کھولا. اندر سے اس کا پورٹریٹ کپڑے سے ڈھانپا ہوا پڑا تھا. اسے کپڑا کھینچ لیا. وہ اس کے سامنے بہت ہی پرغرور انداز میں کھڑا تھا. زہر میں ڈوبی ہوئی مسکراہٹ اس کے لبوں پر تیر گئی. تم خاص نہیں, تم تو بہت عام مرد ہو. تم تو عام مردوں سے بھی بدتر نکلے. کیسے دھڑلے سے اسکرین پر فن کے نام پر بے حیائی کھیل رہے تھے. میں تو مجھے تمہارے حسین خدوخال کے پیچھے چھپی بدصورتی سے نفرت ہے. میں تمہیں نیست و نابود کر دوں گی. اس نے اس کا جہازی سائز پورٹریٹ پکڑ کر نوچنا چاہا تو جیسے ایک اندرونی طاقت نے اسے ایسا کرنے سے روک دیا. یہ اس کا ایک فنی شاہکار تھا جس کو اس نے انتہائی ریزی اور محنت سے بنایا تھا. وہ اپنے ہی ہاتھوں سے اسے کیسے تباہ برباد کر دی تھی. اس نے مٹھیاں بھیج لی. مجھے خود اپنی طبیعت پہ اختیار نہیں. خدا کرے تجھے عمر بھر نہ دیکھوں. جویری اور شہروز کی منگنی طے کر دی گئی تھی. کسی ہوٹل کے بجائے فنکشن میں اس ویلا کے وسیع و عریض لان میں ارینج کیا گیا تھا. لان کے طول و عرض کو چکا چوند کرنے والی روشنی سے نہایت خوبصورتی سے آراستہ کیا گیا تھا. خوشبوؤں کا ایک سیلاب تھا جو میں اس ویلا میں اترا ہوا تھا. خوشبو بکھرتے خوبصورت وجود دو جہاں روشنی میں نہا کر ایک طلسمی ماحول پیدا کر رہے تھے. ان جلملاتے چہروں کے درمیان اس کا اداس چہرہ لیے عبیرہ الوی عام دنوں سے زیادہ دلکش لگ رہی تھی. اسے جویریہ کی پرزور اسرار پر پارلر سے تیار ہونا پڑا تھا. اس نے کن اکھیوں سے اپنے چند ایک کزنس کو دیکھا جو مشہور میوزیکل گروپ کے سنگر سے خوش گپوں میں مصروف تھی. اس بھری محفل میں وہ خود کو بہت تنہا, بہت اکیلا محسوس کرتی تھی. بھائی کہاں گم ہو, چلو اٹھو. وہ اسے کھینچتے ہوئے لڑکیوں کے گروپ میں کے پاس آئی. اس نے نظریں اٹھائی. اس کے قدم جہاں تھے وہیں رکے. لڑکیوں میں کھڑا وہی اس کا شاہکار ماڈل, وہی فرحان افندی, وہی اجنبی وہ راجا اندر بنا باری باری سب لڑکے کو آٹوگراف دے رہا تھا. اس نے ہنستے ہوئے ماہا کو آٹوگراف بک تھمائی اور پھر کسی دوسرے لڑکے کو آٹوگراف دینے لگا. اس نے نفرت سے منہ دوسری طرف پھیر لیا. جی آپ. اسے مسکراتے ہوئے اپنے بال پوائنٹ والے ہاتھ کی اس کی طرف بڑھایا. وہ سمجھ رہا تھا کہ شاید وہ بھی آٹوگراف کی آس میں یہاں کھڑی ہے. ماہا بیرا کے دائیں طرف آ کر کھڑی ہو گئی. میرے پاس نہیں. وہ گڑبڑا سی گئی. تو کیا ہوا, ہاتھ تو ہے نا. آپ ایسا کریں اس کے ہاتھ پر آٹوگراف دے دیں. ماہا نے شوخی سے آنکھیں گھماتے ہوئے اپنا مشورہ پیش کیا. اوکے. اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر اس کا ہاتھ تھامنا چاہا. جیسے ہی اس کا ہاتھ اس کے ہاتھ سے ٹکرایا وہ جیسے ہوش میں آ کے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. اس کے انداز پر وہ دنگ سا رہ گیا. ہاؤ ڈیئر یو. وہ تقریباً چیخ ہی تو پڑی. آپ کو کس نے کہا کہ مجھے آٹوگراف دیں, اور وہ بھی ہاتھ پر. آپ نے مجھے سمجھایا کیا ہے. میں ان گری پڑی لڑکیوں جیسی نہیں ہوں جو آپ جیسے تھرڈ کلاس ہیرو کی نظر التفات کے لیے تڑپتی ہے. سمجھے آپ. اس کے بلند آواز پر ارد گرد کھڑے ہوئے لوگ ایک دائرے کی شکل میں اکٹھے ہو گئے اور عالمی تحیر میں دونوں کو تکنے لگے. فرحان افریدی کے زندگی کا یہ پہلے دفعہ کیا تھا. وہ تو سکندر اعظم تھا, نہ جانے کتنے دلوں کو فتح کر چکا تھا. اس کے لیے یہی کہا گیا تھا. وہ آیا, اس سے دیکھا اور فتح کر لیا. یہ سب مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے ہوا ہے. مگر آپ کا ریئیکشن بہت اب نارمل ہے. دھیما بھاری مخمور سا لہجہ اس کی طرح. اس کی آواز بھی بے تحاشا خوبصورت تھی. اس کی بات پر عبیرہ نے بتک کر اسے دیکھا. اگر میں بھی دوسری لڑکیوں کی طرح آپ پر نثار ہوتی تب میرا رویہ آپ کو نارمل دکھتا نا. ہاں. وہ کہتے ہوئے 2 قدم پیچھے ہٹی. آپ ہیں کیا, مجھ سے پوچھیں. وہ چلائی. پتہ نہیں, بتائیں, میں سننا چاہتا ہوں. وہ ہکا بکا سا اس کے چہرے کو بے طرح تک رہا تھا. آنکھیں تھی کہ ٹھہر سی گئی تھی. اپنی خوبصورتی اور ایکشن کو کیش کروا کے سستی شہرت حاصل کرنے والے نچلی سطح کے گھٹیا انسان, سلور اسکرین پر محبت کے نام پر بے حیائی کا ڈرامہ دکھا کر دولت سمیٹنے والے ایک مرد سمیر شخص حد ہے. فحاشی کا ڈرامہ بھی دکھاتے ہیں اور دولت بھی سمیٹتے ہیں. معاشرے میں آپ کے منہ پر لوگ واہ اور پیٹھ پیچھے لانتے بیچتے ہیں. آپ دین ایمان بیچ کر ناجائز کمائی کماتے ہیں اور اس پر اتراتے ہیں. ہم بہت اونچے درجے کے پرفارمر ہیں. وہ ایک ہی سانس کے رکے بغیر بولتے جاتے ہیں. اس قدر نفرت, اس قدر بدگمان ہے. اس کا تصور بھی تھرا کر رہ گیا. وہ میک اپ زدہ مصنوعی رنگوں سے سجے ہوئے چہروں میں اس کا شفاف معصوم چہرہ دیکھ کر چونک سا گیا تھا. وہ اس کی طرف دیکھ کر مسکرایا تھا. اس کے اندر ایک عجیب سی خواہش پیدا ہوئی تھی. وہ بھی آج سے دوسروں کی طرح آٹوگراف مانگے. اسے مسکرا کر دیکھے. مگر یہ کیا, ایک دنیا نے جس کو چاہا آج اس عام سے لڑکی نے اسے دھتکار کر رکھ دیا. اس کی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہے کیا بولے. عبیرہ تم ہوش میں تو ہو. ماہا نے اسے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا. سب لوگ حیرت سے عبیرہ کو دیکھ رہے تھے.
कैमरों के फ्लैश चमक रहे थे। मुल्क के मशहूर सियासतदान के बेटे की मंगनी थी। सहाफ़ी तस्वीरें ले रहे थे। उन्हें कल के अखबारात के लिए एक चटखारे गद्दार खबर मिल चुकी थी। सुने वो धीमे लहजे में कहते हुए उसके करीब आए, इतना बन सवर कर आप नामहरमों के साथ आती ही क्यों है कि ख्वामख्वाह हाथ थामने को दिल चाहे। एक लम्हे को उसने उबैरा का नाजुक हाथ अपनी मजबूत गिरफ्त में ले लिया। अचानक उबैरा का वही हाथ उठा और फिजा एक सन्नाटा तार थप्पड़ की आवाज़ से गूंज उठी। तौहीन की शिद्दत एहसास से फरहान अफंदी का चेहरा सुर्ख हो गया। ये जवाब था हाथ पकड़ने का, जो ऐसी हरकत करेगा उसका मुंह ऐसे ही लाल कर दूंगी। वो मजबूती से तन कर खड़ी हो गई। हाथ मेरा भी उठ सकता है, मगर लेडीज़ पर हाथ उठाना किसी मर्द की शान है। मगर दोबारा ऐसी हरकत ना करना। शोर होकर सुनकर सबाहत भी वहीं पहुंच गया। ये क्या तमाशा लगा रहा है उबैरा, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। घर आए मेहमान की अच्छी इज्जत बनाई तुमने। फरहान तुम्हारे डैड की दरीना दोस्त के दोस्त का बेटा है और इंडस्ट्री का नामूर हीरो। तुमने अच्छा नहीं किया, वो तासुब से कह रही थी। वो तेज़ी से फरहान अफंदी की तरफ बड़ी। आंटी मुझे इजाज़त दे, मेरा ख्याल है कि इतनी इज्जत अफसाई भी काफ़ी है। क्या कह रहे हो बेटा, मैं अपनी बेटी की तरफ से बहुत मासत गवाह हूँ। प्लीज़ बोला चाहा से बोली। अरे आंटी नहीं, आप क्यों मासत कर रही हैं। शुक्र करें मम्मी अभी पहुँची नहीं, वरना वो मेरी इंसल्ट बर्दाश्त न कर सकती और एक हंगामा खड़ा हो जाता। सबाहत उसे देख कर आएगी। हेलो मैम, माई सन। उसने मुड़कर देखा। ब्राउन कलर की चाइना सिल्क की साड़ी में मलबूस मम्मी के साथ उसके बाबा इफ्तिखार महमूद अफंदी भी खड़े थे। उस लड़की की जरूरत कैसे हुई तुम्हारी इंसल्ट करने की। मुझे माँ ने बताया, तुम मेरी तन बदन में आग लग गई। वो गुस्से में लाल पीली हो रही थी। ओह मम्मी, सब कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से हुआ है, आप दिल पर मत ले। वो आसान से बोला। तो तुम उसका हाथ थामना चाह रहे थे, क्यों, क्या हुआ, कोई आसमानी हूर थी। वो हैरत से पूछने लगी तो वो उनके अंदाज पर बेख्तियार हंस पड़ा। मैं सिर्फ फोटोग्राफ देना चाह रहा था, मेरा दिल चाह रहा था कि मैं बजरिया ऑटोग्राफ उस पर कुछ कमेंट करूं। अच्छा, फहमीदा कि अबरू तन के उस कदर इंसल्ट के बाद तो तुम्हारी सारी आरज़ुएं तम तोड़ गई होंगी। मम्मी इतना तंज तो ना करे, वो मासूमियत से बोला। क्यों ना करूँ या करे यार, सोचो तो एक लड़की से मिट्टी प्लीत करवा ली। इफ्तिखार महमूद अफंदी भी कम हैरत ज़दा ना थी। यू डोंट नो, उस लड़की के साथ कुछ साई की प्रॉब्लम है, उससे अपनी तरफ से बहाना खड़ा। अच्छा कौन है वो लड़की, दिखाओ तो। वो दोनों मुतजस्सिस थे। उनके कहने पर इधर उधर नजरें घुमाने लगा। वो उनके टेबल के एन पीछे थी। वो तनहा पेजार सामने बनाए हुए बैठी थी। ये है। फरहान ने सरगोशी। वाह भाई वाह, ये तो कोई हूर ही लग रही है। इफ्तिखार रह ना सका, बोल उठे। उस उम्र में भी बास ना आना तुम। फहमीदा ने चल कर उन्हें घूरा। क्या करूँ, ठहरा जो सदा का हुसन परस्त, वो छेड़ने के मूड में आ रहे थे। इस वक्त नहीं प्लीज़। फरहान ने उनके सामने हाथ जोड़ दिए, क्योंकि आसार से लग रहा था कि वो दोनों शुरू होने वाले हैं। ये ड्रामा वो अक्सर बेशतर देखता रहता। उन दोनों की लव मैरिज थी और फरहान उनका इकलौता चश्मा चिराग था। अचानक लान की से रोशनियाँ गुल हो गई और स्टेज रोशनियाँ मुतहरक हो गई। मशहूर बैंड स्टेज पर जलवा गेर हो गया। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स ने मौसीकी छेड़ी तो गोया माहौल में एक मस्ती सी छा गई। तालियों की गूंज में सिंगर्स ने गीत शुरू किए। यके बाद दीगरे कई मशहूर गीत पेश किए गए। मैं देख रहा हूँ वक्त के मशहूर सुपरस्टार फरहान अफंदी में यहाँ मौजूद है। उस फंक्शन की सबसे खूबसूरत चीज़ उनकी यहाँ मौजूदगी है। वो बात ख़त्म ना कर पाया था कि लान ताले से गूंज उठा। सबसे आगे बैठी उबैरा का मुंह बन गया। उनकी तरह उनकी आवाज़ भी बेहद खूबसूरत है। मैं चाहूँगा वो स्टेज पर आएँ और अपनी आवाज़ का जादू जगाएं। बात खत्म होने से पहले ही शोर सा मच गया। फरहान अफंदी के हक में नारे बुलंद हुए। तालियों की गूंज और रोशनी के हाले में वो किस प्रिंस की शान से चलता हुआ पब्लिक में से गुजरा। उबैरा ने बेख्तियार मुड़कर देखा। निगाहों से निगाहें मिली। वो बेख्तियार मुस्कुरा उठा। चलते हुए उसकी ब्राउनिश सीधे और सिल्की बाल एक रदम से ऊपर उठे थे। दिल में मसलते हुए तूफान से घबराकर उबैरा ने चेहरा स्टेज की तरफ कर लिया। वो चलता हुआ उबैरा की टेबल के पास रुक गया। खुशबुओं का काफिला गोया चल कर उसके पास आया था और ठहर गया था। वो बेहिस हरकत बैठी रही। वो आगे बढ़ गया। खुशबुएं भी रुखसत होने लगी। ना चाहते हुए भी उबैरा ने उस पर नसरें जमा दी। वो उसके तबस्सुम को तोड़ना चाह रही थी। वो रोशनियों के पस मंजर में खड़ा देवमलाई हसन का शाहकार लग रहा था। रोशनी ने उसके कदोकाल बहुत नुमाया कर दिए थे। स्टेज पर उसका लंबा कद मजीद लंबा और छाया हुआ लग रहा था। बिलाशुबा वो सारी महफिल पे छा गया था। सारसा जंदों ने म्यूज़िक छेड़ा और एक बहुत दिल अवीज़ और मधुर सी धुन और कानों से टकराई और मदोश करने वाली मौसीकी दिल के उतारों को छेड़ने लगी। ना चाहते हुए भी वो खो सी गई। कभी तो नसर मिलाओ, कभी तो करीब आए। उसने लब वाक़ी और बेख्तर उबैरा की तरफ देखा। नसरों का तासादुम धड़कनों को ताल बना के, कभी तो नसर मिलाओ, कभी तो करीब आए। जो नहीं कहा है कभी तो समझ पिचाओ। वो गीत की ज़ुबान में दिल की कहानी बयान कर रहा था। उसकी खूबसूरत आवाज़ दिल में उतर रही थी। वह एक जज़ब के आलम में गा रहा था। गीत खत्म हुआ, ज़ोर शोर से तालियां बजने लगी। वह हाथ यूं ही गोद में रखे बैठी रही। उसने गहरी नज़रों से उसके बेनियासी देखी और गहरा सांस लेकर रह गया। उसकी नाजुक वजूद के अंदर धड़कने दिल वाला दिल कितना पत्थर था। परियों का रूप रखने वाली लड़की कितनी बेखबर थी कि उसने सिकंदर आज़म को फतह कर लिया था और वो खुद नाकाबिल तस्खीर बनी बैठी थी। ये रहा तुम्हारा कारनामा। जवेरिया ने अखबार उसके सामने फेंका। उसे फ़ौरन उठा लिया। फंक्शन के दुल्हा दुल्हन की तस्वीरों के अलावा उसकी और फरहान की तस्वीरें भी लगाई गई थी। हेडलाइन बड़ी मायने खींचती। मुल्क के मशहूर सुपरस्टार फरहान अफंदी की एक हसीन लड़की के हाथ इज्जत अफसाई। इसीलिए हेडलाइन थी
ہاتھ ڈیلی ہیڈ لائن تھی، ہاتھ تھامنے پر زوردار تماچا، فرحان افندی غالباً اس اپنے فلمی ہیروئن سمجھے، مگر لڑکی ہٹلر کی جانشین نکلی، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ مسکرا دی۔ اس کے نیچے پوری تفصیل بھی تھی، وہ پڑھ کر ہنسنے لگی۔ اس میں بلا ہنسنے والی کیا بات ہے؟ جویریہ کو تاؤ آ گیا، وہ تو لڑکا ہے، پہلے ہی مشہور ہے، مگر تم اس کے سامنے ایکسکینڈلائز ہوئی ہو، تمہیں یہ اپنی رسوائی نہیں لگ رہی؟ وہ اسے معاملے کی سنگینی کا احساس دلا رہی تھی۔ اچھا، اس نے سٹپٹا کر کہا، تمہارا مطلب ہے اب مجھے رشتوں کا کال پڑ جائے گا، میں کباری مر جاؤں گی؟ پرمزہ انداز میں بولی تو جویریہ نے اس بات میں سر ہلا دے، نہیں تمہیں کیوں فکر ہے؟ میں تمہاری ہونے والی بھابھی جو ہوں۔ جویریہ نے اسے نئے رشتے کا احساس دلایا۔ بیچاری تمہارے نصیب میں بھی پھوٹنے والے ہیں، میرا بھائی ایک بھونر صفت انسان ہے۔ اسے تعصب سے کہا، میں تمہاری طرح دنیا تک انوسی نہیں، میں کمپرومائز کر لوں گی، میری سوچ اور ہے، اور شوہر کو تھوڑی سی آزادی ضرور دینی چاہیے۔ اس کے خیالات ہی نرالے تھے۔ اوبیرا نے حیرت سے اسے دیکھا، وہ عجیب لڑکی تھی، اس کے شاپ کا مگیتر نے بغیر کسی وجہ سے منگنی توڑ ڈالی تھی، اور اس نے اس کے چہرے پر کسی قسم کے دکھ کا شائبہ تک نہ دیکھا۔ منگنی ٹوٹنے پر معز حسین علوی نے جویریہ کے لیے شہروز کا رشتہ پیش کر دیا، جو فوراً قبول کر لیا گیا۔ بہرحال ڈونٹ وری، میرا شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں، اس نے اطلاع دینے والے انداز میں کہا۔ اس کا مطلب ہے فرحان افندی بھی کنوارا مرے گا؟ جویریہ نے کہا تو اسے جیسے کرنٹ لگا۔ تمہاری سوچ بھی کتنی گھٹیا ہے، سو مچ چیپ، وہ درش لہجے میں بولی تو جویریہ میں ڈٹائی سے ہنسنے لگی۔ وہ رات کو بیڈ پر کروٹیں بدل رہی تھی، اس وقت نیند کی پڑی اس پر مہربان نہ تھی۔ اس نے وال کلاک کی طرف دیکھا، 11:40 ہو رہے تھے، جبکہ وہ 11 بجے تک سو جاتی تھی۔ اچانک پاس پڑا وہ موبائل بج اٹھا، اس نے بٹن آن کیا، ایک بھاری اور دلکش آواز اس کے سماعتوں سے ٹکرائی، ہائے، کیا میری طرح آپ کو بھی نیند نہیں آ رہی؟ نیند آنکھوں کی یوں نہ پہلے اڑی تھی، اڑ گئی کل رات پہلی بار۔ شوقیوں سے بھری گنگناہٹ ہو اسپیکنگ، وہ کرخت لہجے میں بولے، بوجھو تو جانے، انداز میں بے تکلفی تھی، مجھے پہیلیاں بوجھنی نہیں آتی، وہ جذبس ہوگی، پہلی تو آپ خود ہیں، سرتاپا کوئی اسرار دکھائی دیتی ہیں، دل چاہتا ہے اس اسرار کی کھوج لگاؤں۔ مخمور سا سرگوشیاں کرتا ہوا لہجہ وہ پریشان سی ہوگی، کون ہے اب؟ وہ تیز آواز میں بولی، میں جو کوئی بھی ہوں، بے اختیار ہوں۔ اس کی آواز میں گنگناہٹ سے محسوس ہو رہی تھی۔ اوہ، وہ گہرا سانس لے کر بولی، فرحان افندی، اتنی گھٹیا گفتگو آپ ہی کر سکتے ہیں؟ اس نے دانت پیسے، جواب میں اس کے ہنسنے کی آواز آئی، آپ چاہتے کیا ہیں؟ وہ ضد ہو کر بولی، تمہیں اور صرف تمہیں، کل کے خوشبو ہے، سپنے ہیں، سیج ہے، ایک تو نہیں ہے، میرے پاس سب کچھ ہے میری جان، ایک تو نہیں ہے، دنیا کا سارا حسن اس کی آواز میں گویا رچ گیا۔ بڑا گھٹیا شعر ہے، یقیناً آپ کا ہوگا۔ وہ تلملائی، ہاں، ابھی نازل ہوا ہے، ابھی تمہیں سنا دیا ہے، دیکھ لو، تمہاری محبت نے شاعر بنا دیا ہے۔ محبت، اس لفظ کو اپنے لبوں سے ادا کر کے اس مقصد لفظ کو یوں توہین نہ کریں، بہت سوچ سمجھ کے اس لفظ کو ادا کیا کریں۔ میری کیفیت کچھ ایسی ہے کہ اسے محبت ہی کہا جا سکتا ہے۔ بقول فرحت عباس شاہ کی محبت اختیار سے باہر ہے، تم سے محبت نہ کرنا میرے اختیار میں نہیں، جبکہ تو نہیں ہوں آپ اپنے دسترس میں، اس کو جب سے میسر ہو گیا ہوں۔ آپ کی یہ فلمی ڈائلاگز مجھے متاثر نہیں کر سکتے، کسی اور پہ آزمائیں۔ تمہارے الفاظ بہت نازیبا ہیں، میرے نزدیک تو آپ خود نازیب ہیں۔ وہ چڑھانے والے انداز میں بولی اور موبائل رکھ دیا۔ موبائل دوبارہ بجنے لگا تو اسے آف کر کے رکھ دیا۔ صبح وہ ناشتے کی ٹیبل پر اکیلی تھی، دن کے 12 بج رہے تھے، باقی سب ناشتہ کر چکی تھی۔ اس نے بدمزگی سے بریڈ پہ جام لگایا اور کھانے لگی۔ اچانک ہی انٹرکام کی بیل ہونے لگی، اس نے آگے بڑھ کر ریسیور اٹھا لیا۔ چوکیدار کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی، میڈم، آپ کے لیے TCS کے ذریعے کچھ تحائف اور کارڈز آئے ہیں، نذیرہ کو کہو میرے بیڈ روم میں رکھوا دے۔ وہ ناشتے سے فارغ ہوئی تو ملازمہ ٹیبل سے برتن اٹھانے لگی، اور فوراً سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اپنے کمرے میں پہنچی تو تازہ گلابوں کی مہک نے اسے استقبال کیا۔ تازہ گلابوں کی 3 عدد ایک عدد بوکے اور ایک عدد پیکنگ گفٹ اور کچھ کارڈز بیڈ پر بکھرے ہوئے تھے۔ سرخ رنگ کے سادہ کاغذ اور گولڈن فیتے سے پیک کیا ہوا گفٹ اسے حیرت میں ڈال گیا تھا۔ بھلا یہ گفٹ مجھے کون بھیج سکتا ہے؟ اس نے جلدی پیکنگ کھولی تو اندر سے پوائزن کا سچن ڈائر کا پرفیوم برآمد ہوا۔ یہ اس کی فیورٹ پرفیوم تھی۔ اندر کچھ اشعار درج تھے، خوشبو کی طرح گزرو میرے دل کی گلی سے، پھولوں کی طرح مجھ پہ بکھر جاؤ کسی دن، پیڑوں کی طرح حسن کی بارش میں نہا لو، کیا روز گرجتے ہو، برس جاؤ کسی دن، میں اپنی ہر سانس اس رات کو دے دوں، سر رکھ کے میرے سینے سے سو جاؤ کسی دن۔ اسلام امجد کی اشعار جتنے ہی بیہودہ
आज महसूस हो रहे थे, पहले कभी नहीं हुए थे। दूसरे कार्ड पर सफ़ेद रंगों से हर्फ जगमगा रहे थे, आई मिस यू। कार्ड के अंदर भी एक खफराफात दर्ज थी। उस शख्स की इतनी जरूरत बढ़ती दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, उसके रोकथाम बहुत ज़रूरी है। एन उसी लम्हे फ़ोन पे बेल बज उठी, यकीनन ये वही होगा। उसने झपट कर फ़ोन उठाया। एयरपीस से उसकी सहर अंगेज और मखमूर आवाज़ उभरी, कैसे लगे कार्ड्स और गिफ्ट? मैं जवाब का मुंतज़िर रहूँगा। उससे पहले कुछ कहती वह फ़ोन रख चुका था। कुछ लम्हे वह यूं ही साकत बैठी रही, फिर उसके वजूद में हरकत पैदा हुई। उसके अंदर कोई जुनून लावे की तरह पक रहा था। पोके से सारे गुलाब निकाल कर उसने पत्ती पत्ती करके फेंक दिए। परफ्यूम की शीशी उठाकर दीवार पर दे मारी, जो करची करची होकर कारपेट पर बिखर गई। कार्ड उठाकर वह तेजी से किचन में आई, दिया जलाई जलाई और उन्हें नजर आतिश कर दिया, यहाँ तक कि सारे कार्ड्स राख में बदल गए। फिर उसने एक प्लेट में सारी राख इकट्ठी की और अपने कमरे में ले आई। अपनी बेड के साइड टेबल के दराज से एक दरमियाने साइज़ का सफ़ेद लिफाफा लिया और राख उसमें भर ली। लिफाफे को इख्तियार से बंद किया। फरहान अफंदी जो जवेरिया का दोस्त था, उससे जवेरिया से उसका ड्रेस लेकर पोस्ट कर दिया। उसके ख्याल में उसके बेहुदा कार्ड्स का जवाब उससे बेहतर हो ही नहीं सकता। वो सरसब्ज़ लॉन में खड़ी कैनवस पे आयल कलर से सूरज के डूबने का मंजर पेंट कर रही थी। ब्रश हाथ में पकड़े वो पेंटिंग को फाइनल टचेस दे रही थी। बाद सबा के झोंके उसके रेशम बालों को उड़ा रहे थे। वो बार बार हाथों से उन्हें पीछे कर रही थी। हाय, क्या हो रहा है? पास से गुजरते हुए शहरोज़ ने हाथ हिलाकर कहा, पेंटिंग। उसने मुख्तसर जवाब दिया। वो मुस्कुराते हुए चेन हिलाता हुआ अंदर चला गया। पास पड़े हुए टेबल पर पड़ा हुआ मोबाइल गुनगुना उठा, उसे फ़ौरन उठा लिया। उबैरा अलवी, तुम खुद को समझती क्या हो? बहुत अरफा हो, आला इंसान हो? हरगिज़ नहीं। तुम इंतहा की खुदगर्ज और बेहस लड़की हो, जिसे अपने सिवा किसी के जज्बात और एहसासात की कोई परवाह ही नहीं। जवेरिया की ज़ुबानी तुम्हारे आज खुद खड़े हुए 1% फ़िलसफ़े का इल्म हुआ तो मेरे दिल कहका लगाने को चाहा। तुम्हारा नज़रिया तुम्हारी कम इल्मी और कम फहमी की बुनियाद पर है। भला ये कौन सा ट्रुथ यूनिवर्सल है कि 99% मर्द आला किरदार से बेबहरा होते हैं और 1% मर्द पाकिरदार होते हैं? हम इंसानों के किरदार का तयन करने वालों कौन होते हैं? ये फैसला करना रब ताला का काम है कि कौन नेक है और कौन मेरे भेजे हुए लोग। लव कार्ड्स के राह भेजकर तुमने अपनी जैसी नफ़रत का इजहार किया। उससे मेरी मोहब्बत को कम नहीं किया, बल्कि और शदीद किया है। अब तुम्हारी नफ़रत और मेरी मोहब्बत के आपस में खुल्लम खुल्ला जंग होगी, और ये तो तुम जानते हो कि मोहब्बत और जंग में सब जायज़ है। फरहान अफंदी के शोले गलती हुए आवाज़ उसके जले हुए दिल पर ठंडक बनकर उतर रही थी। उसके कार्ड्स देख कर वो जो तलमलाते हुए उसके दिल की दुनिया को ज़ेरो ज़बर कर गया था, उसे बेकरार आ रहा था। उसे अब करार रहा था, मुझे ये चैलेंज कबूल है फरहान अफंदी। सोच लो, तुम हार जाओगे, मेरी नफ़रत फातह का झंडा गाड़ेगी और तुम्हारी मोहब्बत हार जाएगी। उसका लहजा पुरहज़म था। मोहब्बत कभी नहीं हारा मोहब्बत कभी हारा नहीं करती। नादान लड़की। उसने हंसकर फ़ोन रख दिया। वो पुरख्याल अंदाज से मोबाइल देखने लगी। हमेशा जीतने वाले सिकंदर आज़म, अब तुम्हारे हारने की बारी है। मेरा दिल वो सरजमीन है जिसे फ़तह करने की हसरत दिल में लिए तुम इस दुनिया में से चले जाओगे। वो खुद कलामी के अंदाज में बोलते हुए अपनी चीज़ें समेटने लगी। फरहान अफंदी अपने वालिदैन की इकलौती औलाद था। उनकी मोहब्बत की वाहिद निशानी था इफ्तिखार। महमूद अफंदी फहमीदा जेबें और फरजाद खान कॉलेज के ज़माने में क्लास फेलो थे। बाद में दोस्ती के मजबूत बंधन में बनते चले गए। कॉलेज में एक ग्रुप था, 3 स्टार्स के नाम से मशहूर था। वो तीनों प्री मेडिकल के स्टूडेंट थे, मगर तीनों में से कोई भी डॉक्टर नहीं बन सका। FSC के बाद तीनों के रास्ते जुदा हो गए। फहमीदा ने आर्ट्स लेकर उर्दू अदब में मास्टर्स करने का फैसला किया। इफ्तिखार ने फार्मेसी में दाखिल ले लिया, जबकि फरजाद ने पॉलिटिकल साइंस में मास्टर्स करने का इरादा कर लिया। वो तीनों पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे। उनकी दोस्ती में ज़रा बराबर फ़र्क नहीं है। फहमीदा इफ्तिखार की दोस्ती कब मोहब्बत के रूम में डली, उन्हें खबर ही नहीं हुई। तालीम मुकम्मल करने के बाद जब उनके वालिदैन ने उनकी शादी का सोचा तो दोनों ने एक दूसरे के हक़ में फ़ैसला दे दिया। उनकी मोहब्बत की राह में कोई ज़ालिम समाज शहर घोलने में नहीं आया, और यूं बगैर किसी हलचल और हंगामे के दोनों रिश्ते सवाज में बन गए। और दोनों इस बात से बेखबर थे कि उनकी मोहब्बत की खूबसूरत मिलाप पे किसी का दिल टुकड़े टुकड़े हो गया। ये दिल फरजाद का था। उसकी खामोश मोहब्बत किसी खुशगवार अंजाम पर पहुंचने से पहले ही दम तोड़ गई थी। उनकी शादी के कार्ड्स देकर उसके दिल की दुनिया तह वबाला हो गई थी, मगर उसने कभी अपने टूट फूट के इजहार चेहरे से नहीं होने दिया। अपनी एक तरफा मोहब्बत की अलमिया अंजाम परवाह वेला करने के बजाय सब्र के खून चुपचाप पी लिए। उन तीनों की दोस्ती मिसाली रही। वो इस पर कोई बदनवा दाग नहीं लगाना चाहता था और ना ही अपने दोस्तों की खुशियों पर जहर घोलना चाहता था। वो यूं ही उनसे मिलता रहा जैसे कुछ हुआ ही ना हो। उससे अपनी मोहब्बत दिल के यहाँ नहा गोशे में हमेशा हमेशा के लिए दफन कर दी। अब तीनों बुढ़ापे की मंजिल में दाखिल हो रहे थे और उनकी दोस्ती का सतून आज भी मजबूत बुनियादों पर खड़ा था। फहमीदा पंजाब यूनिवर्सिटी में उर्दू की लेक्चरार थी।
تھے افتخار محمود افندی ملک کے مشہور میڈیسن کمپنی میں اعلیٰ عہدے پر فائز تھے، جبکہ فرجاد خان ملک کے طول عرض میں ایک تعلیم یافتہ اور سلجھاؤ سیاستدان کا امیج بنا چکے تھے اور پہلی بار قومی اسمبلی کے الیکشن میں حصہ لے رہے تھے۔ تینوں ہی اپنی اپنی دنیاؤں میں مصروف ہو چکے تھے، مگر اپنی تمام تر مصروفیات کے باوجود بھی وقت کے خزانے سے کچھ لمحے چرا لیے تھے تاکہ یہ لمحے ایک دوسرے کے ساتھ گزار سکے اور معاشی کے سہانے قصے اور اثر سر تو تازہ کر سکیں۔ چند سالوں سے نہایت باقاعدگی سے وہ ہر ویکینڈ پر اکٹھے ہوتے تھے۔ یہ بھی ایک ایسا ہی ویکینڈ تھا۔ افتخار محمود افندی نے سرسبز لان اس وقت ہنسی کی چہکاروں سے گونج رہا تھا۔ سبز مخمل لان کے بیچوں بیچ سفید روغن والی کرسیاں اور میز پر بہت جاذب نظر محسوس ہو رہے تھے۔ میز کھانے پینے کے مختلف وازوان سے سجا ہوا تھا۔ یہ شام کی چائے کا وقت تھا۔ ڈھلتے سورج کی شعاع نے فرحان کے فندی کے چہرے کو عجیب سے روشن بخش دی تھی۔ اس کے چہرے پر اداسی کے رنگ رقصاں تھے۔ وہ اچانک اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ کہاں؟ سب کی سوارے نظریں اس پر تھی اٹھی۔ میں آرام کرنا چاہتا ہوں، وہ کہتے ہوئے تھے جسے ان کی نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ ذرا دیکھو تو اس کا حال، اس کا ستا ہوا چہرہ دیکھو، اس کو دیکھ کر میں کرتی رہتی ہوں اور اس لمحے کو کوستی ہوں جب یہ اس چڑیل سے ملا تھا۔ فہمیدہ کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے۔ انہیں یوں اشک بار دے کر فرجاد کا دل اور دور قصہ اٹھا تھا، گہرائیوں میں ڈوب رہا تھا۔ افتخار محمود افندی کا چہرہ بھی پریشانی کے حصار میں تھا۔ آج کا ویکینڈ کوئی بہت ہی کلاسک قسم کی ٹریجک مووی ثابت ہوا اور فہمہ ملکی جذبات کا رول ادا کرنے میں 100% کامیاب رہی ہے۔ افتخار نے ہلکے انداز میں ماحول کا تناؤ کم کرنے کے لیے اپنی کوشش کی، مگر باقی دونوں کے چہرے مسکراہٹ سے آری رہے۔ تم پلیز اپنا راگ مت الپاؤ، ہر وقت کا مزاج اچھا نہیں ہوتا۔ فہمیدہ نے کڑوا کر سیلا منہ بنایا اور فرجاد کی طرف متوجہ ہوگی۔ تمہیں معلوم ہونا چاہیے فرحان اب میرا اکلوتا بیٹا ہے، میرا سب سے قیمتی اثاثہ، میری تمام ترماغوں کا مرکز۔ میں نے انتہائی پھونک کر اس کی شخصیت کے خدوخال کے ابھارا ہے۔ میں نے اسے مکمل اعتماد شخص میں ڈھالنے کے لیے تمام تر کوششوں کو آزمایا ہے اور میں سمجھ رہی ہوں کہ میں اس میں کامیاب رہی ہوں، مگر آج اس چھٹانک بھر لڑکی نے میری تمام تر محنت پر پانی پھیر دیا اور ایک ہی حملے میں اس کی مضبوط ترین شخصیت کی بنیادوں کو زمین بوس کر دیا۔ اسے یوں اداس اور ناکام دیکھ کر میرے اندر کوئی نوحہ زن ہونے لگا ہے اور میں گھبرا جاتی ہوں کہ اگر اس سے اس کی محبت نہ مل سکی تو وہ کیسے جی سکے گا۔ کاش میرے پاس اعلیٰ دین کا چراغ ہوتا تو میں پلک جھپکتے ہی اس کی خواہش پوری کر دیتی۔ وہ سانس لیے بغیر بولتی چلی جا رہی تھی۔ ان کا اور فرحان کا رشتہ بہت انوکھی نوعیت کا تھا۔ عام ماؤں کی طرح ان میں اور فرحان میں فاصلہ نہ تھا۔ وہ اس کی دوست بن گئی تھی اور زندگی کے ہر معاملے میں اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار رہتی تھی۔ ان کی ہر خوشی اور غم میں اپنے بیٹے سے منسوب تھے۔ ہائے، میں کیا کروں اس کے لیے، کیسے اس کے مشکلوں سے نکالوں؟ انہوں نے کہتے ہوئے اپنی آنکھوں میں موند لی اور سر کرسی کی پشت سے ٹکا دیا۔ ڈونٹ وری فہم، میں بات کرتا ہوں فارغ سے۔ وہ فیصلہ کن انداز میں اٹھ کھڑا ہوئے۔ کچھ لمحوں بعد وہ فرحان کے روبرو تھے۔ فرحان بیڈ پر نیم دراز تھا، فرجاد بھی اس کے پاس ہی بیٹھ گئے۔ اس کی آنکھیں ڈھیروں سوال لیے فرجاد کی طرف اٹھی۔ تمہاری عمر کتنی ہے؟ فرجاد نے اچانک نظر اٹھا کر اسے دیکھا تو سوال پر حیران رہ گیا۔ جانے فرجاد انکل اس سے کیا گلوانا چاہ رہے تھے؟ 24 سال، اسے نہ سمجھتے ہوئے بھی جواب دیا۔ 24 سال پہلے تم اس دنیا میں آئے اور تب سے اب تک تم جانتے ہو کہ تمہاری ماں نے ہر پل ہر لمحہ تمہیں جتنا چاہا۔ دنیا کی ہر ماں اپنے بچے کو بے انتہا چاہتی ہے، مگر فہمی کے پیار نے تو ایک عجیب پاگل پن تھا۔ ہر پل وہ دوڑتی تھی کہ تمہیں کھونا دے، ڈرتی تھی کہ تمہیں کھونا دے۔ وہ جانتی تھی کہ وہ دوبارہ ماں نہیں بن سکتی۔ مجھے یاد ہے کہ ایک سیٹرڈے میں تمہاری طرف آیا تھا، تمہیں 102 بخار تھا۔ فہمی کی حالت بالکل پاگلوں جیسے ہو رہی تھی۔ بکھرے بال متورم چہرہ، سوجی آنکھیں، لٹا پٹا سا وجود۔ میں تو خود اسے دیکھ کر رو پڑا تھا۔ وہ ساری رات جاگتی رہی، تمہارے ماتھے پر پٹیاں رکھتی رہی اور مسلح بچھا کر دعائیں کرتی رہی اور جب تک تمہارا بخار کم نہیں ہوا۔ اس نے پلک نہیں جھپکی۔ فرجاد کہتے کہتے رک کر اسے دیکھنے لگا۔ رک کیوں گئی؟ بولیے نا، آپ کے منہ سے یہ سب سننا اچھا لگ رہا ہے، حالانکہ میں اپنی ماں کی سب شدتوں سے واقف ہوں۔ اس لڑکی سے تمہاری شناسائی کو 24 دن بنا گزرنے ہو گئے اور تم نے 24 سال پرانی محبت کو 24 دن کی محبت کے لیے اس پس پشت ڈال دیا۔ فرجاد کے الفاظ کی سنگینی اس کے دل کو چرا کر لے گئی۔ اس نے زخمی نگاہوں سے فرجاد کو دیکھا۔ میں مامی کو دکھ نہیں دینا چاہتا، کوشش کروں گا خود کو خوش ظاہر کروں، جبکہ خوش رہنا میرے اختیار میں نہیں۔ محبت کے پہلے مرحلے پہ انسان اختیار ہی کھو دیتا ہے۔ میں نے خود کو بے بسی کی انتہا پر پایا ہے۔ فرحان کے کھوئے الفاظ سلوار کی رگی تھار بن کر فرجاد کے رگوں کو کاٹنے لگے۔ وہ بھی تو انہی تجربات سے گزرے ہوئے تھے۔ وہ نہ جانے کیوں مجھ سے اس قدر گریز ہیں۔ اس کے لہجے میں مجھے اپنے لیے نفرت ہی نفرت محسوس ہوئی ہے۔
وہ مجھے تیسرے درجے کا گھٹیا انسان سمجھتی ہے جو سلور اسکرین پر بے حیائی کا ڈرامہ رچا کر سستی شہرت حاصل کرتا ہے۔ اس کے نزدیک اداکار کا امیج بہت گھٹیا، اس کے چہرے پر نرسائی کا دکھ ہوتا تھا۔ تم اس کے لیے فلم لائن چھوڑ سکتے ہو، فلم لائن تو کیا میں دنیا تیاگ کر سکتا ہوں، وہ مجھے اپنائے یا نہ اپنائے، میں فلمی دنیا کو خیر آباد کہنے کا فیصلہ پہلے ہی کر چکا ہوں۔ بے اختیار کے ہٹ ہو جانے کے بعد وہ میرے پاس اس وقت 5 فلمیں ہیں جنہیں مکمل کروانے کے بعد میرا تعلق اس مصنوعی روشنی، اس چکمگاتی نگری سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹوٹ جائے گا۔ میں تمہاری باتوں کی گہرائی تک پہنچ رہا ہوں فرحان، میں ہر پل تمہارے ساتھ ہوں۔ یو شوڈ ناٹ وری، تمہارے بہرحال تم اسے یقین دلاؤ کہ اگر اسے تمہاری فلموں میں کام کرنا پسند نہیں تو تم اس کے لیے اپنا شاندار فلمی کیریئر پر داؤ لگا سکتے ہو تاکہ اسے احساس ہو کہ وہ تمہارے لیے کس قدر اہم ہے۔ وہ اسے کسی بچے کی طرح سمجھا رہا تھا، وہ اس کے لیے کس قدر فکر مند تھے۔ فرحان مسکرا اٹھا تھا۔ میں کوشش کروں گا انکل، میں اپنے چہرے سے غم کا یہ لیبل اتار پھینکوں۔ آپ کی باتوں سے میرے اندر نیا ولولہ، نیا جذبات پیدا ہوا۔ یو آر ویری نائس گائے، آئی ایم گریٹفل ٹو یو۔ فرشاد نے مطمئن ہو کر اس کی پشت پر تھپکی دی اور دونوں مسکراتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے فرسٹ پارٹ کا اینڈ، جس کا نام کیسا لگا آپ سب کو ناول کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جس نے ابھی تک میرا چینل لائک سبسکرائب نہیں کیا تو کہانی لے کے سبسکرائب میرا چینل اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن۔ آپ لوگ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریے گا۔ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل اس ناول کے لاسٹ پارٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔